बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खराब से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आपकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? ज़रा एक लम्हे के लिए अपनी आंखें बंद करें और सोचें। कर्ज से निजात, बीमारी से शिफा, टूटे हुए दिल का सुकून, या दुनिया और आखिरत में कामयाबी, या शौहर की मोहब्बत, या एक कामयाब शादी, या बे औलादी। आज मैं आपको एक ऐसा सीक्रेट बताने जा रही हूँ जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआओं का सरदार करार दिया है। और अगर ये दुआ तहज्जुद के वक्त आंसुओं के साथ मांगी जाए तो किस्मत बदलने लगती है, दुआएं रद्द नहीं होती और अल्लाह सुब्हानो तआला आपके दिल में, आपके ज़हन में एक ऐसा सुकून पैदा कर देते हैं जिसकी बराबरी कोई भी दुनियावी दौलत नहीं कर सकती। और वो जिक्र क्या है? वो है सैयदुल इस्तिग़फ़ार। देखिए, हज़रत शद्दाद बिन ओश से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैयदुल इस्तिग़फ़ार ये है जो आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रहा होगा। और इस इस्तिग़फ़ार की अहमियत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह बताई। बुखारी शरीफ की हदीस है कि जो शख्स दिन के वक्त इसको यकीन के साथ पढ़े और शाम से पहले फौत हो जाए, जन्नत में जाएगा, और जो रात के वक्त यकीन के साथ पढ़े और सुबह होने से पहले फौत हो जाए तो जन्नत में जाएगा। देखिए, इस हदीस में भी वही मेन फैक्टर है जो मैं आपको अपनी वीडियोस में बार बार बताती हूँ, जिसमें बार बार मैं एम्फसाइज करती हूँ कि यकीन के साथ पढ़ना किसी भी जिक्र को वो इसमें आज़म बना देता है। जब आप अपने जिक्र में, अपनी इबादत में यकीन ले आते हैं, तवक्कुल ले आते हैं अल्लाह की ज़ात पर, अल्लाह के कलाम पर, वो जिक्र इतना पावरफुल बन जाता है कि वो सीधा अर्श तक पहुँचता है और आपकी दुआओं को कबूल करवाता है। तो ये सिर्फ इस्तिग़फ़ार ही नहीं है, ये इस्तिग़फ़ार का बादशाह है, एक मुकम्मल पैकेज है मैं जिसको कहूंगी कि जिसमें अल्लाह की तौहीद का इकरार है, गुनाहों का इतराफ है और आजिज़ाना माफी की दरख्वास्त शामिल है। आप जितने भी इसमें आज़म देख लें, वो इसमें आज़म के जिनको पढ़ने के बाद अल्लाह सुब्हानो तआला कभी आपकी दुआ रद्द नहीं कर सकते। और मैंने बहुत जब ऑब्जर्व किया इन दुआओं के हवाले से कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन दुआओं के बारे में इशारा किया, ये दुआ पढ़ लेने के बाद किसी बंदे की दुआ रद्द नहीं होती। उन दुआओं में मेन जो पहले होता था वो होता था तौहीद। अल्लाह को अपनी वहदानियत, अपनी तौहीद बयान करने वाला बंदा बहुत पसंद है। ये भी कहता है कि अल्लाह के अलावा कोई और है ही नहीं, ठीक है, वो अकेला है। फिर इसके साथ वो अपने गुनाहों का इतराफ़ कर लेता है कि हाँ अल्लाह ताला, मैं जालिम हूँ, मेरे से खताएं हुई हैं, मैं बहुत गुनाहगार हूँ। फिर आजिज़ी के साथ अल्लाह से अपनी माफ़ी की दरख्वास्त करता है, आजिज़ी लेके आता है अपने रवैये में, अपनी दुआओं में, अपनी इबादत में अल्लाह की तरफ रुजू करता है तो अल्लाह सुब्हानो ताला उसकी ज़िंदगी संवार देते हैं। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टिप्स हैं आप सब के लिए कि अगर आप अपनी दुआएं मांगते हुए इन चंद पॉइंट्स को अपनी दुआओं में शामिल कर रहे हैं, मतलब कि पहले अल्लाह की तौहीद बयान करें, अपनी गुनाहों का इकरार करें अल्लाह के सामने और कन्फेस करें, और उसके बाद अल्लाह से माफ़ी मांगे तो वो ज़रूर माफ़ कर देता है, और उसका शुक्र अदा करें तो वो आपको और नवाजेगा। तो मेरी प्यारी सिस्टर्स, इस इस्तिग़फ़ार को तहज्जुद के वक्त पढ़ने से क्या ख़ास रिजल्ट मिलते हैं कि तहज्जुद का वक्त वो वक्त होता है, वो घड़ियां हैं जब तमाम दुनिया सो रही होती है और शहर खामोश होता है। इन अर्श के करीब से एक आवाज़ आती है कोई बख्शिश मांगने वाला कि मैं उसे बख्श दूं, है कोई रिस्क मांगने वाला कि मैं रिस्क दूं, है कोई मुसीबत में कि मैं इसकी मुसीबत दूर कर दूं। सोचें कि जब आप सैयदुल इस्तिग़फ़ार जैसे कलमात तहज्जुद के वक्त सजदे में जाकर पढ़ें तो अल्लाह की रहमत किस तरह लपक कर आपको अपनी आगोश में ले लेगी। तो इन अल्फाज को, इस सैयदुल इस्तिग़फ़ार को मामूली मत समझें। एक मरतबा अपनी ज़िंदगी में तहज्जुद के वक्त सैयदुल इस्तिग़फ़ार को अपनी रूटीन में शामिल करें। आप देखेंगे कि आपके ज़िंदगी में किस तरह पॉजिटिव चेंजेस आएंगे। जो मामलात आपके रुके हुए थे, मामलात खुद ब खुद आपके हल होते जाएंगे और ऐसी जगह से अल्लाह ताला रास्ते बनाएंगे आपकी मुसीबत को दूर करने के कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। क्योंकि कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानो तआला फरमाते हैं ना, मुझसे माफ़ी मांगो, मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा, तुम्हें रिस्क दूंगा, तुम्हें औलाद दूंगा, तुम्हारे लिए नहरें जारी कर दूंगा। और एक हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो बंदा इस्तिग़फ़ार करता है अल्लाह सुब्हानो तआला उसे वहाँ से रिस्क अता करते हैं जहाँ से उसका गुमान भी नहीं होता, ठीक है। और एक और रवायत में आता है उस बंदे को, इस्तिग़फ़ार करने वाले बंदे को ऐसे रिस्क अता किया जाता है जैसे अल्लाह सुब्हानो तआला परिंदों को अता करते हैं कि वो सुबह खाली पेट निकलते हैं लेकिन रात को भरे
بھرے پیٹ کے ساتھ اپنے حوصلوں تک پہنچتے ہیں۔ یہ میرے اللہ کی شان ہے، جو وہ ایک پتھر میں کیڑے کو رزق عطا کر سکتا ہے، اس کے لیے کوئی وسیلہ بنا سکتا ہے اس تک رزق پہنچانے کا، تو وہ آپ کو کس طرح بھول سکتا ہے؟ انسان بھول جاتا ہے، لیکن میرا اللہ نہیں بھولتا اپنے بندے کو رزق دینا۔ اپنے رزق کی پریشانی مت کیا کریں، جس کا میرے اللہ نے وعدہ کیا ہے ہم سے کہ میں تمہیں رزق عطا کروں گا۔ دیکھیں آج ہم پریشان ہوتے ہیں اس چیز کے لیے جس کا ہم سے اللہ نے وعدہ کیا ہے قرآن میں، تم مجھ سے استغفار کر لو میں تمہیں معاف کر دوں گا، تمہیں رزق دے دوں گا، ٹھیک ہے، یہ وعدہ ہے اللہ کا۔ لیکن اللہ نے معافی کا وعدہ نہیں کیا، ہم اس کے لیے کیوں نہیں پریشان ہوتے، اس کے لیے کیوں نہیں تگ و دو کرتے؟ تو ہمیں جو ہے اس پوائنٹ کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے، وہ چیز جو ہمارے لیے آخرت میں کام آئے، دنیا میں بھی کام آئے، اس کو اپنائیں، نہ صرف دنیا کو ہی چنے۔ تو جو یہ استغفار ہے اس کا ذرا مطلب سمجھ لیجئے کہ اس میں ہم کہیں گے کیا۔ اس سید الاستغفار کا مفہوم ہے کہ اے اللہ تو میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو نے مجھے پیدا کیا، میں تیرا بندہ ہوں، میں اپنی طاقت کے مطابق تیرے وعدے پر قائم ہوں، میں اپنی برائیوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں، میں تیرے احسانات کا اعتراف کرتا ہوں، میں اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہوں، مجھے معاف فرما، تیرے سوا کوئی گناہ نہیں بخش سکتا۔ تو یہ اتنا خوبصورت اور جامع استغفار ہے جس میں آپ اللہ کی بڑائی بیان کر رہے ہیں، اپنی عاجزی شو کر رہے ہیں، اپنی خطا کاریاں شو کر رہے ہیں، اور اللہ کے احسانات کا اعتراف کر رہے ہیں۔ استغفار سے بڑھ کر اور کیا چیز ہو سکتی ہے آپ کو اللہ کے قریب لے جانے کے لیے؟ تو آپ میری تمام سسٹرز جو استغفار کی فضیلت کو سمجھتی ہیں، وہ اس سید الاستغفار کو کر کے دیکھیں، ایک مرتبہ تہجد میں لازمی اس کو اپنی روٹین میں شامل کر لیں۔ وہ اس سید الاستغفار کو اپنی روٹین میں شامل کر لیں، تہجد میں لازمی اس کو شروع کریں۔ اگر آپ کا کوئی بڑا معاملہ ہے، کوئی مسئلہ ہے جو حل نہیں ہو رہا، تہجد میں اٹھیں اور 2 نوافل ادا کریں استغفار کے، 2 نوافل ادا کریں آپ شکرانے کے، اور 2 نوافل ادا کریں حاجت کے۔ 6 نوافل ادا کرنے کے بعد آپ یہ سید الاستغفار کی دعا سجدے میں جا کر پڑھیں یا ہاتھ اٹھا کر پڑھیں۔ اگر زبانی نہیں آتی آپ کو تو آپ اس کو لگا سکتی ہیں، تلاوت اس کی لگا سکتی ہیں، ساتھ ساتھ اس کو رپیٹ کرتی جائیں یا دیکھ کر پڑھیں، جس طرح ایزی آپ کو لگتا ہے۔ اس سید الاستغفار کو تہجد میں پڑھ کر دیکھیں، کم از کم آپ نے اس کو 33 مرتبہ لازمی پڑھنا ہے۔ میں یہ منیمم تعداد آپ کو بتا رہی ہوں، زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ 100 مرتبہ لازمی اس کو پڑھیں، لیکن جو میری بہنیں وقت کی وجہ سے کسی اور وجہ سے اس کو 100 مرتبہ نہیں پڑھ سکتی، وہ 33 سے شروع کر کے دیکھیں، 33 ٹائمز سے سٹارٹ کریں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کے دل میں ذکر کی اتنی محبت پیدا کر دیں گے، اتنی لگن پیدا کر دیں گے کہ آپ خود بخود کیسے آپ کی تعداد بڑھتی جائے گی استغفار کرنے کی، آپ کو خود اندازہ نہیں ہوگا۔ دیکھیں ہم سب گناہ کرتے ہیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم معافی مانگنا بھول گئے ہیں۔ تو آج رات آپ سب ایک فیصلہ کریں کہ تہجد کے وقت اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر سید الاستغفار کے الفاظ کے ساتھ آپ رو لیں اور اللہ سے معافی مانگ لیں۔ یہی تہجد آپ کی زندگی بدل دے، آپ کی مشکلات، آپ کی حاجات کو پورا کروا دے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، اور شاید یہی دعا آپ کے لیے جنت کا پروانہ بن جائے، کے لیے گناہوں کی معافی کا سبب بن جائے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے پر امید رہیں، اس امید پہ اللہ سے معافی مانگے کہ اللہ ضرور معاف کر دے گا، اور وہ معاف کرنا پسند کرتا ہے، اس کو عاجزی پسند ہے، ٹھیک ہے، اس کو حیا آتی ہے جب بندہ اس کے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے، اس کو حیا آتی ہے کہ وہ کیسے اپنے اس بندے کے میں ہاتھ خالی لٹا، تو اس پروردگار کے سامنے اپنے ہاتھ پھیلائیں، اپنی حاجات مانگیں، اپنے لیے مغفرت مانگیں، وہ ضرور آپ کو معاف کر دے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب پہ رحم کرے، کرم کرے۔ سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دعا سیریز۔ اللہ پاک ادیبہ، عمران پروین، زرین خان، زاد نشان، نازیہ بانو، التمش، محمد عبداللہ، شمع پروین، اسما، رابعہ بصری، موحد وسیم، صالحہ رحمان، نواب زادی، کنیز فاطمہ، آئی خان، درہ شہباز خاتون، وحیدہ اینڈ ہسبینڈ، سم کلثوم، فینٹاسٹک فوڈ، دعا فاطمہ، سلمہ پروین، رابعہ انم، سائمہ شاہد، مریم یوسف، خضرہ خورشید، صوبیہ سجاد، ہما نگار، مریم معظم، شیخ شعیب، بسمہ، راشدہ پروین، ارشد محمود اینڈ فیملی، پری خان، مریم آصف، شبہ انجم، وسیم خان، نیاب، ماریہ ابراہیم، راجہ زین، طاہرہ سرمد، حمزہ، بسمہ، مبینہ، جمیلہ، نشا، امن، ارہا، سلمان، مائلہ علی، فاطمہ طلال، شاہدہ نواز، سائرہ، کرن، طاہرہ۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن بھائیوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجئے، ان کی تمام حاجات کو پورا کر دیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نوازیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اپنے گھریلو معاملات سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے گھروں کو آباد
رکھنا، شاد رکھنا اللہ پاک جو میری بہنیں رزق کے حوالے سے پریشان ہیں اللہ پاک ان کا رزق کے مسائل کو حل کر دیجیے، ان کو وسیع رزق عطا کیجیے اللہ پاک۔ جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں ان کو ذاتی گھر عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کا سنوار دیجیے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔